السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين. أما بعد، فقد قال الإمام الحسين عليه السلام: لا يكمل العقل إلا باتباع الحق. میں اپنی مختصر سی گفتگو کا آغاز سرکار سید الشہداء حضرت ابو عبداللہ الحسین علیہ الصلاة والسلام ہی کے ایک مختصر سے جملے سے کر رہا ہوں. چونکہ یہ دانشگاہ ہے، یونیورسٹی ہے، اور سامعین میں اکثریت یا طلاب علوم ہیں یا اساتذہ علوم ہیں، اس لیے حضرت امام حسین علیہ السلام کے بعض وہ ارشادات صرف آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ جو ارشادات علم اور تعلیم اور تعلم سے تعلق رکھتے ہیں. یہ ارشادات وہ ہیں جو دہن معصومین سے صادر ہوئے، دہن معصوم سے صادر ہوئے. کلام معصوم کی بلاغت بے انتہا ہوتی ہے. قرآن حکیم کے بعد پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ کلام کی بلاغت کا یہ عالم ہے کہ خدا اپنے ارشاد فرمایا ہے: اوتی تو جوامع الکلم، مجھے جوامع کلم عطا کیے گئے ہیں، اور میں اس کا اپنی اردو زبان میں اس طرح ترجمہ کرتا ہوں کہ حضرت نے فرمایا ہے کہ مجھے الفاظ کے کوزوں میں معانی کا سمندر سمونے کا ہنر عطا کیا گیا ہے. یہی ہنر آپ کے اہل بیت علیہم الصلاة والسلام سے ہونے والے ائمہ اطہار علیہم الصلاة والسلام کے پاس تھا. ہم اپنی زبان میں ہنر کہہ رہے ہیں، اسے ہنر نہ کہیے، اسے اعجاز کہیے. یہ اعجاز سخن، یہ اعجاز کلام. حضرت امام حسین علیہ السلام کے ارشادات کی بھی یہی کیفیت ہے جو حضرات ادب معصومین علیہ السلام پر نظر رکھتے ہیں. ان کے بیانات، ان کے خطبات،
ان کے مختصر ارشادات یا ان کے اشعار ان کے ابیات وہ خوب جانتے ہیں کہ کیا شان اعجاز بلاغت ہے کلام معصومین میں. بظاہر سادہ سے مضامین معلوم ہوتے ہیں لیکن یہ نظریہ ساز ہوتے ہیں. یعنی آپ ان کلمات سے جو میں ابھی آپ کے سامنے عرض کروں گا ایک پورا نظریہ تشکیل دے سکتے ہیں. یہ تو ایک گفتگو تھی ایک دربار میں طاغوت وقت کے سامنے, اور مسئلہ چھڑا ہوا تھا کہ عقل کیا ہے, عقل کی تعریف, عقل کیا ہے, عقل کسے کہتے ہیں, عقل کے تقاضے کیا ہیں. سب اپنی اپنی باتیں کہہ رہے تھے. حضرت سرکار سید الشہداء بھی تشریف فرما تھے. انہوں نے فرمایا کہ لا یکمل العقل الا باتباع الحق, عقل کامل نہیں ہو سکتی جب تک کہ وہ حق کی پیروی نہ کرے. یہ فقرہ ایسا تھا کہ طاغوت وقت بے چین ہو کر وہ بولا کہ آپ لوگوں کے دلوں میں تو بس ایک ہی بات جمی رہتی ہے, یہ تاریخ میں ہے موجود, لیکن دیکھیے تو کہ کیا بات جمی رہتی ہے. حق ہی کا تو تذکرہ کیا ہے حضرت امام حسین علیہ السلام. اگر حق کا تذکرہ, اگر حق کا تذکرہ گوارا نہ ہو تو پھر وہ طاغوت ہی ہو سکتا ہے, امت مسلمہ کا امام نہیں ہو سکتا. بہرحال اس میں جو مضمون ہے لا یکمل العقل, توجہ کریں تو معلوم ہوگا کہ اسی فقرے سے یہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ عقل وہ جوہر ہے جو ارتقاء پذیر ہے, عقل وہ جوہر ہے جس میں تکامل ممکن ہے, عقل وہ جوہر ہے جس کو پروان چڑھایا جا سکتا ہے. یہ بہت بڑی ایک حکیمانہ و فلسفیانہ حقیقت ہے کہ ہم عقل کو پہچانیں, اور اس حیثیت سے پہچانیں کہ عقل میں اضافہ ممکن ہے, عقل بھی تکامل کا سفر طے کرتی ہے. اور کس سہارے سے تکامل کا سفر طے کرتی ہے؟ حق کے سہارے سے, حق کی پیروی کر کے عقل پروان چڑھتی ہے. اس فقرے میں دو الفاظ بہت غور طلب ہیں, ایک عقل دوسرے حق. اور ان الفاظ کے علاوہ یہ ترکیب جملے کی اور یہ فعل جو آیا ہے لا یکمل کمولا یکمولو, یہ جو فعل آیا یہ ترکیب جملے کی, اس ترکیب میں جو مفہوم ہے وہ دانشوروں کے لیے, چاہے وہ عقل کی ماہیت و حقیقت پہ غور کرنے والے ہوں یا تعلیمی فلسفے میں اس امر پہ غور کرنے والے ہوں کہ کس طریقے سے نصاب تعلیم مرتب کیا جائے, نظام تعلیم مرتب کیا جائے, کس طریقے سے کریکولم مرتب کیا جائے کہ طلاب علوم کی عقلیں پروان چڑھیں. اس میں یہ ایک رہنما قول ہے جو حضرت سید الشہداء امام الشہداء ابو عبداللہ الحسین علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا. اسی ضمن میں میں بس ایک قول اور عرض کروں کہ حضرت سید الشہداء علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک چھوٹا سا فقرہ ہے جس میں آپ نے فرمایا ہے کہ دراسۃ العلم لقاح المعرفہ,
ہمارے یہاں دو الفاظ بہت زیادہ زبانوں پر آتے ہیں، علم اور عرفان، علم اور معرفت، اور اکثر حضرات علم اور معرفت کو مرادف یا مترادف کے طور پر استعمال کر لیتے ہیں، لیکن یہ کلام معصوم ہے جس میں فرمایا دراسۃ العلم لقاح المعرفہ، جب ہم علم حاصل کرتے ہیں اور پھر علم دیتے ہیں کسی کو، تعلیم کرتے ہیں، تعلیم و تعلم، سیکھنا اور سکھانا، یہ عمل وہ ہے جو معرفت کو جنم دیتا ہے. اس کے معنی ظاہر ہے کہ یہ مختصر ہے، میں صرف اشارے کر رہا ہوں، حضرت کے اقوال کو آپ کے سامنے دہرا رہا ہوں. اس وقت وہ کیفیت نہیں ہے کہ میں اس کی کما حقہ شرح کر سکوں. حضرت نے جو فرمایا کہ دراسۃ العلم لقاح المعرفہ، خود یہ جملہ کئی مفاہیم کو واضح کر دیتا ہے، روشن کر دیتا ہے. ایک یہ کہ معرفت کا رتبہ علم سے برتر ہے، ابتدا علم سے ہوتی ہے، اور جب علم ہم حاصل کرتے ہیں اور پھر ہم علم کسی کو دیتے ہیں، یہ تعلیم و تعلم اور تعلیم، تعلم یعنی خود سیکھنا اور تعلیم یعنی دوسرے کو سکھانا، تعلم اور تعلیم، یہ جب سلسلہ دراز ہوتا ہے تو پھر وہ ملکہ پیدا ہوتا ہے، وہ ثمرہ حاصل ہوتا ہے جسے معرفت کہتے ہیں. ظاہری طور پر علم اور معرفت میں فرق یہ ہے کہ علم جاننے کا نام ہے، معرفت پہچاننے کا نام ہے. بہت سی حقیقتیں ہوتی ہیں جو ہم جانتے ہیں لیکن حقیقت کو پہچانتے نہیں ہیں. حضرت فرما رہے ہیں کہ جب ہم علم میں اشتغال اپنا بڑھائیں گے، جب علمی کام ہم زیادہ کریں گے، تعلم اور تعلیم کا سلسلہ جاری رہے گا، تو پھر وہ ملکہ پیدا ہوگا، پھر وہ فیکلٹی ڈیولپ ہوگی کہ انسان پہچان سکے حقیقتوں کو. ہم عموماً کسی چہرے کو دیکھتے ہیں تو ان آنکھوں سے پہچانتے ہیں، لیکن جو مجرد حقیقتیں ہیں، جو ایبسٹریکٹ ریئلٹیز ہیں، ان کو عموماً جانتے ہیں پڑھ کے یا سن کے. لیکن وہاں بھی اگر سرکار سید الشہداء کا یہ فقرہ عام ہے، مطلق ہے، اس میں جو عموم و اطلاق ہے، یہ عموم و اطلاق اصول فقہ کی اصطلاح ہیں، یعنی مفہوم میں جو کشادگی اور وسعت ہے، وہ یہ بتاتی ہے کہ اگر انسان حقیقتاً علمی ریاض کرتا رہے، علمی ریاضت اس کی جاری رہے، تو وہ مجرد حقیقتوں کو بھی پہچاننے کی صلاحیت پیدا کر لے گا، اور یہ بہت بڑا مرتبہ ہے. یہ ہم اپنے طلباء اور اساتذہ سب سے یکساں طور پر گزارش کریں گے. یہ بہت غور، پہلا کلمہ بھی بہت غور طلب ہے کہ عقل کامل نہیں ہوتی جب تک کہ حق کی پیروی نہ کرے، اور یہ کہ علم اگر مسلسل علمی ریاض کیا جائے تو پھر وہ ملکہ، وہ صلاحیت، وہ استعداد پیدا ہو جاتی ہے کہ انسان حقیقتوں کو پہچاننے لگتا ہے، حقیقتوں کو پہچاننے لگتا ہے. چونکہ اکثر یہاں پر میں نے عرض کیا کہ طلباء ہیں اور اساتذہ ہیں جو ظاہر ہے کہ پڑھنے لکھنے ہی کے مشغلے سے وابستہ ہیں، تو مجھے ایک قول اور حضرت کا یاد آ رہا ہے، اس وقت وہ بھی عرض کر دوں
یہ تمام اقوال سرکار سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین علیہ السلام کے ہیں. یہ قول وہ حضرات توجہ فرمائیں گے کہ جو خود کو عالم سمجھتے ہیں اور پھر اپنی گفتگو پر کسی کے اعتراض کو برداشت نہیں کرتے. حضرت سید الشہداء علیہ السلام فرماتے ہیں من دلائل العالم انتقاده لحدیثه. عالم کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ وہ خود اپنی گفتگو کی تنقید کرتا ہو، خود اپنی گفتگو. گفتگو سے مراد ظاہر ہے کہ صرف عام گفتگو نہیں ہے زندگی کی، گفتگو سے مراد ہی ہے کوئی علمی مباحثہ ہو، علمی ڈسکورس ہو، علمی مقالہ ہو، اس پر عالم ہمیشہ خود اپنے مقالے پر تنقیدی نگاہ ڈالتا ہے. من دلائل العالم انتقاده لحدیثه وعلمه بفنون النظر. یہ فقرہ جو ہے وعلمه بفنون النظر وحقائق المنطق، یہ بہت وسیع ہے. یعنی جتنی میتھوڈولوجیز ہیں آرگومنٹس کی، بحث اور مباحثے کے جتنے سلیقے ہیں، ڈسپلنس ہیں، ان سب پر اس کی نگاہ ہو. یہ اس وقت حضرت سید الشہداء علیہ السلام فرما رہے ہیں جب ہمارے ہاں سائنٹیفک میتھوڈولوجیز اور منطقی اسالیب پر اتنا کام بظاہر نہیں ہوا تھا، اس وقت رہنمائی فرما رہے ہیں کہ عالم کی پہچان یہ ہے کہ وہ اپنی گفتگو پر، اپنے مقالے پر، اپنے قول پر، اپنی حدیث پر، اپنے بیان پر خود تنقیدی نظر رکھتا ہو اور فنون نظر سے واقف ہو. فنون نظر جمع استعمال فرمایا آپ نے فنون، اور نظر، نظر سے مراد یہاں دیکھنا نہیں ہے سامنے منظر کو، نظر سے مراد ہے تفکر، نظر سے مراد ہے تفکر، یعنی علمی تفکر، سوچنے کا، منطق کا جو ہنر ہے اس کے جتنے اسالیب ہیں ان پر اس کی نظر ہو. دیکھیں معلوم ہوتا ہے کہ یہ تمام اقوال کسی عظیم ماہر تعلیم کے اقوال ہیں. ان اقوال سے فلسفہ تعلیم اور فلسفہ بحث اور فلسفہ تحقیق اور اسالیب تحقیق پر انسان کام کر سکتا ہے. یہ اور اسی طرح سے یہ تین نمونے، چار نمونے میں نے عرض کیا. ہمارے ہاں مشہور فضائل تذکرہ کر دیا جاتا ہے، مشہور فضائل کا، مصائب کے واقعات بیان کر دیے جاتے ہیں، مگر ائمہ اطہار کے ایک ایک قول کو لے کر اگر اس پر غور کیا جائے، فکر کا راستہ اختیار کیا جائے، تو جو ثمرات علمیہ حاصل ہوں گے اس کا آپ اندازہ کر سکتے ہیں. آپ سب اہل ذوق ہیں، تعلیم و تعلم سے وابستہ ہیں، کہ کس قدر ہماری تعلیمی فکر میں اور تعلیمی نظام میں روشنی پیدا ہوگی، کس قدر ہماری فکری اور نظریاتی الجھنیں دور ہوں گی. اقوال امام حسین علیہ السلام میں بہت سے اور اقوال ہیں کہ جو صرف فلسفہ تعلیم و تعلم سے تعلق رکھتے ہیں اور پھر انسان کے عملی سیر و سلوک سے تعلق رکھتے ہیں. میں اس وقت اس سے زیادہ آپ حضرات کو زحمت نہیں دوں گا، بہت مختصر گفتگو کا وعدہ کیا تھا میں نے، چونکہ صبح بھی ایک تقریر اور ایک مجلس سے گزارش کرتا ہوں اور رات میں بھی ایک مجلس سے گزارش کرتا ہوں، اس لیے اس وقت میری کیفیت اور صحت بالکل ساتھ نہیں دے رہی ہے، اور
اپنے صرف دو مصروں پر گفتگو کو تمام کروں گا. جوش ملی حبادی نے کہا تھا ہم ایسے اہل نظر کو ثبوت حق کے لیے اگر رسول نہ آتے تو صبح کافی تھی. یہ ایک شاعرانہ خیال ہے لیکن اس فقیر کا درویشانہ خیال یہ ہے کہ نہ مدرسے نہ مساجد نہ فلسفہ نہ کلام, نہ مدرسے نہ مساجد نہ فلسفہ نہ کلام, ثبوت حق کے لیے بس حسین کافی ہے. اللہ آپ تمام حضرات کو توفیقات میں اضافہ فرمائے. خود علم اور تعلم عبادت ہے. ہمارے اساتذہ ہم سے یہ کہتے تھے جب بھی کوئی درس پڑھو تو اس کا ثواب بھی کسی معصوم کو ہدیہ کر دیا کرو, تو وہ درس تمہاری روح میں اتر جائے گا, تمہارا ذہن نورانی ہوگا, روشن ہوگا, اور وہ تمہارے لیے بھی سبب برکت ہوگا اور ملت اور امت کے لیے بھی انشاءاللہ سبب برکت ہوگا. تو آپ حضرات جب کلاس میں جائیں, سائنس پڑھیں, انجینئرنگ پڑھیں, کوئی بھی سبجیکٹ پڑھیں, کوئی بھی علم پڑھیں, تو جب تک یہ ایام عزا ہیں اپنے درس کا ثواب سرکار سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین کو ہدیہ کیا کریں, پھر دیکھیں آپ کی فکریں کیسی نورانی ہوتی ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.